بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 24ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 42 کی تفسیر ہوگی بإذن الله تعالی. اس نشست میں اور اس کے بعد جو الفور نشست ہوگی، ان دونوں نشستوں میں ملا کر کے، یعنی آیت نمبر 42 43، آیت نمبر 40 سے 43 تک انشاءاللہ تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے فرمایا، یسألونک عن الساعة ایان مرساها فیما انت من ذکراها الى ربک منتہاها. ان تین آیات میں جو بات ہے، ان آیات کی تفسیر کرنے سے پہلے ان آیات سے متعلق کچھ باتیں ہیں. پچھلی آیاتوں سے ان آیات میں ربط کیا ہے، تعلق اور جوڑ کیا ہے وہ، اور دوسری بات ان آیات کا سبب نزول کیا ہے. یہ دو باتیں آج کی اس نشست میں ہوں گی. پھر اس کے بعد علی الفور جو نشست ہوگی انشاءاللہ، اس میں ان آیات کی تفسیر ہوگی. بنیادی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے، یعنی اس آیت کریمہ میں کچھ لوگوں کا سوال بیان کیا ہے، کچھ لوگوں کا سوال کا ذکر فرمایا ہے کہ یسألونک عن الساعہ، کہ وہ لوگ ہیں جو آپ سے قیامت سے متعلق سوال کرتے ہیں. کون لوگ ہیں یہ؟ وہی لوگ ہیں جو اس سورے کے آغاز میں جن کے بارے میں اللہ نے کہا، یقولون أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةِ. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے قیامت کے وقوع سے متعلق، کہ قیامت واقع ہوگی، قیامت برپا ہوگی، قبروں سے ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، جس پر یہ اعتراض کر رہے تھے، بلکہ مذاق اڑا رہے تھے اور اسے ایک ناممکن سمجھ رہے تھے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ آپ سے کہ قیامت کب واقع ہوگی، قیامت کا وقت کب ہے، اس کا زمانہ کب ہے. یسألونک عن الساعۃ ایان مرساها. آپ دیکھیں قرآن مجید میں یسألونک، اس طرح کا اسلوب آپ کو کثرت سے ملے گا بہت ساری آیات میں، جس میں رسول اللہ سے ایک طرح کا سوال تھا صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ پر وحی نازل ہوئی اور آپ نے وحی کی روشنی میں جواب دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کرنے والوں میں بڑی تعداد میں لوگ تھے، اور مختلف لوگ تھے، صحابہ تھے، بڑے مخلص جو آپ کے جو صحابہ تھے، سب کے سب مخلص مسلمان. اسی طرح سے وہ لوگ بھی تو جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ لوگ بھی تھے جو کافر ہیں، اور کفار میں بھی طرح طرح کے لوگ ہیں. کسی کو جو سوال تھا، کسی کو بس مذاق تھا، کسی کا مقصد صرف وقت کا ضیاع تھا، کسی کا مقصد آپ کو صرف پریشان کرنا تھا، کسی کا مقصد سوال کر کے کسی کے دل میں شک اور شبہ پیدا کرنا تھا، طرح طرح کے لوگ تھے. یہ بھی بالکل ایک مقصد تھا ان لوگوں کا، ایک طرح کا مذاق. ان کے پاس ایک ناممکن سی بات تھی کہ قیامت کیسے واقع ہوگی. حالانکہ قرآن مجید میں آپ علیہ السلام کے صحابہ کی بھی بہت سارے سوالات ہیں، اور احادیث مبارکہ میں تو کثرت سے ہیں. آپ دیکھیے ایک حدیث کی بڑی معروف کتاب ہے سنن الدارمی، جو امام ابو محمد عبداللہ ابن عبد الرحمن، وہ نہیں ہیں جو عثمان ابن سعید ابو سعید الدارمی، وہ الگ ہیں. 281 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. ان کا جو ہے 255 ہجری سنہ وفات ہے. سنن الدارمی بڑی معروف حدیث کی کتاب ہے. اس کا جو آغاز ہے، اس کی جو سب سے پہلی کتاب ہے، وہ ہے کتاب العلم. اس میں انہوں نے علم سے متعلق متعدد ابواب قائم کیے ہیں کہ علم کیسے دینا، کیسے لینا، فتویٰ کیسے بیان کرنا، کب بیان کرنا، بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں. اس میں انہوں نے ایک باب قائم کیا کہ باب کراہیت الفتویٰ، فتویٰ یعنی مطلب یہ ہے کہ جو ہے فتویٰ دینے سے متعلق، کراہت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تورع اختیار کریں، بچے بغیر علم کی روشنی میں گفتگو نہ کریں، زیادہ سے زیادہ سوال نہ کریں، سوال کو لینے کی صورت کیا ہوگی، وغیرہ وغیرہ. وہ ہمارے موضوع سے خارج ہے. اس ضمن میں انہوں نے ایک روایت لے کر آئے ہیں اپنی سند سے، جو عبداللہ بن عباس کا قول ہے رضی اللہ عنہما. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ ما رأیت قوما
كانوا خيرا من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. میں نے اپنی پوری زندگی میں رسول اللہ کے صحابہ سے بڑھ کر کے صلی اللہ علیہ وسلم کسی قوم کو نہیں دیکھا گیا. کوئی ایسے لوگ نہیں تھے جو ان سے بھی بڑھ کر کے بہتر ہوں. یقیناً کتاب اللہ کی روشنی میں، سنت رسول کی روشنی میں، خود صحابہ کے اقوال کی روشنی میں آپ سے بہتر کوئی جماعت نہیں ہے جو صحابہ کی جماعت ہے. کہا کہ یہ جو لوگ ہیں صحابہ جو تھے رضی اللہ عنہ اجمعین، کہا کہ مَا سَأَلُوهُ عَنِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم إِلَّا عَنْ 13 مَسْأَلَةً، کہ آپ علیہ السلام سے زندگی بھر انہوں نے صرف 13 سوال کیے. کلہن فی القرآن، پورے کے پورے سوالات قرآن مجید میں ہیں. یعنی صرف 13 سوالات ہی نہیں ہیں، 13 سوالات سے بڑھ کر کے بڑی تعداد میں سوالات ہیں. قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے، احادیث مبارکہ میں تو سوالات، جو سوالات ہیں صحابہ کے، بڑی مقدار میں ہیں، بڑی تعداد میں ہیں. بہت ممکن ہے اس کا مقصود یہ ہو کہ جو اہم سوالات ہیں، لب لباب ہے، یا قرآن مجید میں جو سوالات مذکور ہیں اس سلسلے میں یہ بات ہے. بھلے ہی اس سند پر جو کلام کیا گیا ہے، اس کے جو اس حدیث کی کتاب کے جو محقق ہیں انہوں نے اس کی سند پر کلام کیا ہے، بہرحال تو اس میں بات یہ ہے کہ عبداللہ بن عباس نے قرآن مجید کی وہ آیتیں، یسألونک ماذا ینفقون سورۃ البقرہ میں، یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ سورۃ البقرہ میں، یسألونک عن الخمر والمیسر، یسألونک ماذا ینفقون، یسألونک عن الیتامہ، ویسألونک عن المحیض، یسألونک عن الانفال. تو آپ دیکھیں گے کہ متعدد سوالات ہیں، متعدد امور سے متعلق. تو صحابہ یہ جو سوالات کرتے تھے، کہا کہ ما كانوا يسألون إلا عما ينفعهم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ وہی سوال کرتے تھے جس میں کوئی فائدہ ہو، بے معنی نہیں، ایک فائدہ ہو اس کے اندر. لیکن یہ دیکھیں قیامت کب واقع ہوگی، اس سے کیا لینا دینا ہے آپ کو. آپ کو قیامت کے دن سرخروئی ملے، آپ خوش نصیب لوگوں میں سے ہوں، آپ کا حساب کتاب آسان ہو، آپ کے اعمال اچھے ہوں، اللہ آپ سے راضی ہو، عرش کے سائے میں آپ کو جگہ مل جائے، اور آپ کو یہ جو ہے یہ خوشخبری دے دی جائے کہ آپ اہل جنت میں سے. یہی تو اصل ہے نا، اس کو چھوڑ کر کہ قیامت کب واقع ہوگی، یہ اس سے کیا لینا دینا ہے، یہ اصل مقصود نہیں ہے. یہ آپ کے لیے کوئی فائدہ دینے والی چیز نہیں ہے، یہ کوئی نتیجہ نہیں ہے آپ کی زندگی کا. تو اس سلسلے میں ان کے جو سوالات ہوتے تھے، یا تو مذاق کے، کفار کے، وقت کا ضیاع کرنے کے لیے، یا بس ایسی ہی شکوک اور شبہات کی روشنی میں کہ بھی ایسے ایک سوال کر دیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے سوال کو بیان کر کے، ایسا نہیں ہے کہ ان کا ایک سوال مذاق پر مبنی ہے، ان کا ایک سوال وقت کے ضائع کرنے والا ہے اور اس کو قرآن مجید میں جگہ دی گئی ہو، نہیں. بات یہ ہے کہ قرآن مجید میں اس سوال کو بیان کر کے تنبیہ کی جا رہی ہے کہ یہ سوال آپ کے لیے بے معنی ہے. قرآن کتاب ہدایت ہے، قرآن نے اس سوال کو اس لیے اہمیت دی یہ بتانے کے لیے کہ سوال کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس سوال کو نہ دہرایا جائے، اس سوال کو نہ کیا جائے. مطلب تنبیہ کرتا ہے قرآن مجید، اور سوال کرنے والوں کی توبیخ، ڈانٹ ڈپٹ، اور ان کی جو حیثیت گرا دی جا رہی ہے کہ یہ اس طرح کی بھی سوال کرتے ہیں، جبکہ جو ہے ان کو ایک بڑے مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے، ان کو اعمال کرنے کی ضرورت ہے. یہ بات تھی اس سلسلے میں. مقاتل ابن سلیمان کا نام آپ نے سنا ہوگا، میں نے تو کافی مرتبہ ان کا تفسیر کے ذمے میں نام لیتا ہوں، اور سورۃ العلق کی تفسیر میں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے کچھ باتیں ان کے سلسلے میں کہہ بھی دیا تھا، اور بہت خیال آتا ہے کہ جو ہے کچھ خاص 10-15 منٹ کی گفتگو ان کی شخصی زندگی، ان کی عملی زندگی، علمی زندگی سے متعلق کچھ بتا دوں، کیونکہ ان کا نام بہت آتا ہے تاکہ اچھی طرح معلوم ہو. صرف محض نام سے واقف ہونا بڑی بات نہیں ہے. مقاتل ابن سلیمان، ان کی جو تفسیر ہے وہ تو ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن جو موسوعۃ التفسیر المأثور ہے، یعنی 24 جلدوں میں، اس میں تقریباً اس تفسیر کا تقریباً حصہ آ چکا ہے الحمدللہ. تو مقاتل ابن سلیمان نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہا، میں وہیں سے نقل کر رہا ہوں موسوعۃ التفسیر المأثور سے، کیونکہ مقاتل ابن سلیمان کی تفسیر میرے پاس کتابی شکل میں نہیں ہے، الشاملہ میں موجود ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ تعالیٰ نے کہا فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى یوم یتذکر الانسان ما سعى وبرزت الجحیم لمن یرى. اب اس کے بعد دیکھیے فاما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحیم هي المأوى واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. جنت اور جہنم دونوں کا بیان ہے، اور اس کی تفسیر ہو چکی ہے. یہ جب اللہ کے رسول نے ان کو بتایا کہ واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، جنت اور جہنم کا جب ذکر کیا اللہ کے رسول ان کے سامنے، تو پھر سے انہوں نے سوال کیا کہ بھی یہ آئے گی کب، قیامت واقع ہوگی کب، یہ جنت اور جہنم کا دن آئے گا کب. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آیت نازل فرمائیں یسألونک عن الساعة ایان مرساہا فیما انت من ذکراہا الی ربک منتہاہا. بس ربط کے حد تک میں یہ بات بتا رہا ہوں آپ کو. اب رہا مسئلہ کہ یہ آیتیں نازل ہوئیں اس کا سبب کیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہے مجھے اس میں تفصیل میں نہیں جانا چاہیے، انشاءاللہ ہم مستقل گفتگو کریں گے انشاءاللہ، کہ ہر آیت کریمہ کے لیے سبب نزول ہو ایسا نہیں ہوتا ہے.
لیکن ان آیات کے لیے سبب نزول کے سے متعلق ایک روایت ملتی ہے. آپ دیکھیں یعنی حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ ان کی جو تفسیر ہے اس میں انہوں نے یعنی ایک اپنی سند سے اس کا ایک سبب نزول انہوں نے بیان کیا ہے, اور امام حاکم رحمہ اللہ بھی اسی سند سے لے کر کے آئے ہیں. مرکزی راوی ہیں سفیان ابن عیینہ, ذرا دھیان سے سنیے گا اس کو. سفیان ابن عیینہ معروف عالم دین, عظیم عالم دین, امام کبیر علماء مکہ میں سے, 198 ہجری سن وفات ہے آپ کا. وہ امام زہری سے روایت کرتے ہیں اور امام زہری کے خاص تلامذہ میں سے آپ کا نام آتا ہے. امام زہری رحمہ اللہ 125 ہجری آپ کا سن وفات ہے. وہ عروہ بن زبیر سے جو فقہاء سبعہ میں سے ہیں, علماء مدینہ میں سے, 94 ہجری سن وفات ہے ان کا. اور وہ ام المؤمنین عائشہ سے روایت کرتے ہیں رضی اللہ عنہا, وہ کہتی ہیں کہ لم یزل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسأل عن الساعة, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسلسل بارہا آپ سے سوال کیا جا رہا تھا کہ قیامت کب آئے گی, قیامت کب آئے گی. تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات کو نازل فرمایا کہ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا فیما انت من ذکراہا الی ربک منتہاہا. آیات کی تفسیر انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں رکھوں گا باذن اللہ تعالیٰ, لیکن یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس کا یہ سبب نزول ہے. یہ امام ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے اس روایت کو لے کر آئے ہیں اور آپ نے اس پر کچھ حکم نہیں لگائے ہیں, آپ سند سے ذکر کر دیا اور آپ بری ذمہ ہیں. امام حاکم رحمہ اللہ نے المستدرک علی الصحیحین میں صحیحین پر استدراک کرتے ہوئے آپ نے اس روایت کو لے کر کے آئے اور اسی سنہ سے لے کر کے آ کے آپ نے کہا کہ ھذا حدیث صحیح, کہا کہ ولم یخرج فی الصحیحین, یہ حدیث صحیح ہے لیکن صحیحین میں اس کا اخراج نہیں ہوا ہے, صحیحین میں یہ درج نہیں کی گئی ہے. اس کے بعد آپ نے لکھا وہو محفوظ صحیح علی شرطہما معا, یہ امام بخاری امام مسلم دونوں کی ایک ساتھ شروط پر یہ روایت آتی ہے, اور یہ بات بالکل درست ہے. بھلے ہی امام حاکم رحمہ امام ذہبی رحمہ اللہ نے نہ آپ کی موافقت کی نہ مخالفت کی, آپ نے سکوت اختیار فرمایا, لیکن یہ بات امام حاکم کی بالکل درست ہے بات کی حد تک. اب دیکھیں یہاں پر بات یہ ہے جو اصل چیز میں سمجھانے چاہ رہا ہوں کہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے ابن عیینہ سے ہی اس روایت کو لائے ہیں, لیکن ابن عیینہ رحمہ اللہ تو آپ کے استاذ نہیں ہیں سفیان ابن عیینہ. سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ کے ایک معروف اور جلیل القدر عالم دین اور معروف تلمیذ ہیں ان کے, ابراہیم یعقوب ابن ابراہیم الدورقی, 255 ہجری سن وفات ہے ان کا, 167 ہجری سن ولادت ہے, بڑی معروف شخصیت ہیں, بڑے معروف عالم دین ہیں, صاحب المسند. ان کی تاریخ سے ابن جریر الطبری لے کر آئے ہیں, ابن جریر الطبری اپنے استاذ یعقوب ابن ابراہیم الدورقی سے, اور وہ سفیان ابن عیینہ سے, وہ امام زہری سے, وہ عروہ سے, وہ عائشہ سے رضی اللہ عنہ, اس سند کے ساتھ. امام حاکم رحمہ اللہ بھی اس حدیث کو لے کر کے آئے ہیں, لیکن وہ امام ابن عیینہ رحمہ اللہ کے دوسرے تلمیذ بلکہ اخص الناس بھی, ان کے سب سے خاص تلامذہ میں سے اسبت الناس فی ابن عیینہ جن کو کہا جاتا ہے, وہ ہیں الحمیدی, امام حمیدی رحمہ اللہ, عبداللہ بن زبیر ابو بکر الحمیدی, 219 ہجری سن وفات ہے ان کا, علماء مکہ میں سے ہیں. تو امام حاکم رحمہ اللہ الحمیدی سے اسی سنہ سے لے کر آئے ہیں, سفیان ابن عیینہ سے, اور ابن جریر الطبری رحمہ اللہ اس حدیث کو جو ہے یعنی ان سے لے کر آئے ہیں, یعنی یعقوب ابن ابراہیم الدورقی سے, اور وہ سفیان ابن عیینہ, آگے وہی سنہ جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے. اس حدیث کو بھلے ہی ابن جریر الطبری اور آپ نے بھی ذکر کی ہے, اور حلیۃ الاولیاء اس میں ابو نعیم الاصفہانی بھی اپنی سنہ سے لے کر آئے ہیں اور کہا کہ سفیان ابن عیینہ منفرد ہیں, ان کا تفرد کوئی مضر نہیں ہے. بات یہاں تک آپ کے واضح ہیں, لیکن یہ جو حافظ ابن ابی حاتم الرازی ہیں رحمہ اللہ, ان کی جو کتاب ہے علل الحدیث, علل الحدیث جو فقہی ابواب کے تحت مرتب کی گئی ہے اور احادیث کی علتیں بیان کی گئی ہیں, اس میں انہوں نے جو کتاب و تفسیر القرآن میں ابو زرعہ الرازی, جو عبیداللہ ابن عبد الکریم ابن زید ان کا نام ہے, بڑی خداور شخصیت, 200 ہجری سن ولادت ہے اور 264 ہجری ان کا سن وفات ہے, دنیا کی مطلب نادر ترین شخصیات میں سے ہیں, حافظ الحدیث, بہت عظیم عالم دین. تو ابو زرعہ الرازی جو کنیہ سے مشہور ہیں رحمہ اللہ, ان کا کہنا ہے کہ اس حدیث مبارکہ سے متعلق, کہ ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو زرعہ الرازی سے اس حدیث سے متعلق سوال کیا, ہو بہو اسی سند سے آپ اس حدیث کو ذکر کیے ہیں, کہا کہ حدیث مرسل بلا عائشہ, حدیث یعنی مرسل صحیح مرسل بلا عائشہ, یعنی حدیث تو سنتاً تو صحیح ہے لیکن یہ عائشہ کے بغیر مرسل ہے, یعنی عروہ بن زبیر رحمہ اللہ نے رسول اللہ سے براہ راست اس حدیث کو بیان کر دیا ہے, یہ کہنا ہے ابو زرعہ الرازی کا رحمہ اللہ. لیکن اللہ جزائے خیر دیا اور بات درست لگتی ہے, شیخ مقبل ابن ہادی الوادعی ان کی جو کتاب ہے یعنی الصحیح المسند من اسباب النزول, ایسی کتاب ہے نا,
جزاک اللہ خیر. الصحیح المسند من اسباب النزول, اس میں سورۃ النازعات کی تفسیر میں انہوں نے اس حدیث مبارکہ سے متعلق ذکر کرتے ہوئے کہا کہ یہ جو ابو زرعہ الرازی ہیں رحمہ اللہ, آپ نے جو علت بتائی ہیں کہ یہ حدیث مرسل ہے, کہا کہ فہذہ علت ان ہذہ علت لیست بقادحہ, کہا کہ ایک ایسی علت ہے جو قادح نہیں ہے, یعنی علت قادحہ نہیں ہے, یعنی اس کا اثر مطلب نہیں مرتب ہوتا ہے اس پر کہ جس پر جو ہم جو اس کو اس معلول قرار دیں, بات ایسی نہیں ہے. اس کی انہوں نے جو توجیہ کی بڑی اچھی توجیہ کی جو میں نے آغاز میں کہہ دیا ہے آپ سے, کہ ابن عیینہ رحمہ اللہ وہ روایت کرتے امام زہری سے اور وہ عروہ بن زبیر سے, وہ ام المؤمنین عائشہ سے, کہا کہ سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ سے متعلق جو ایک طرح سے ایک شبہ جو تو آتا ہے یا ایک طرح سے وہم ان کو نہیں ہوا ہے, وہم کسی کو ہوا ہے کہ ابن عیینہ رحمہ اللہ اس کو مرسل بیان کرتے ہیں, نہیں بات ایسی نہیں ہے. ابن عیینہ رحمہ اللہ سے جو جن تلامذہ نے روایت کی ہیں ان میں سے ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے یعقوب ابن ابراہیم الدورقی سے لے کر آئے ہیں, امام ہیں وہ بھی, معروف عالم دین ہیں, اور دوسرے ہیں الحمیدی ابو بکر الحمیدی, اور وہ تو ابن عیینہ رحمہ اللہ کے خاص الخاص تلامذہ میں سے ہیں, اثبت الناس فی ابن عیینہ ورئیسہم, جیسے کہ ابن حجر رحمہ اللہ نے تہذیب و تہذیب میں لکھا ہے. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ شیخ مقبل نے کہا رحمہ اللہ کہ ایک طرف یعقوب ابن ابراہیم الدورقی ابو بکر الحمیدی دونوں ابن عیینہ سے روایت کرتے ہیں, کہا کہ فہذان امامان کبیران وصلاهم, یہ دو جلیل قدر علماء نے اس کو موصول بیان کیا ہے, تو پھر یہ ایسی علت نہیں ہے اور یہ بات بالکل درست ہے. لیکن اس کے باوجود بھی بات ایسی ہے کہ اس کے ایک شاہد ہے جو یعنی طارق ابن شہاب رحمہ اللہ یا جو ہے ان کو صحابہ میں بھی شمار کرتے ہیں, اس ناحیے سے کہ رؤیت ثابت ہے سما ثابت نہیں رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے ایک اور روایت بھی لے کر آئے ہیں. امام ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کے معروف استاذ, معروف عالم دین, بڑی جلیل القدر شخصیت ہیں, ابو قریب محمد ابن العلاء ابن قریب, جو اپنے دادا کے پر ان کی کنیت ہے ابو قریب, معروف عالم دین رحمہ اللہ, تو وہ جو ہے اپنے استاذ وقی بن الجراح سے رحمہ اللہ, اور وہ اپنے استاذ اسماعیل ان کے کئی اساتذہ ہیں, اسماعیل ابن ابی خالد اوسط تابعین کے بعد کا طبقہ ہے, ان کا چوتھا طبقہ ہے, اور وہ طارق ابن شہاب سے جن کی سنِ وفات تو 82 ہجری ہیں, اور ان کی امام ابو داؤد نے کہا کہ ان کی رؤیت ثابت ہے رسول اللہ سے, بہت چھوٹے تھے وہ لیکن سما کوئی حدیث رسول اللہ سے سنے ہوں یہ ثابت نہیں ہے, ان سے بھی بالکل یہی روایت ملتی ہے جو ام المؤمنین عائشہ سے ملتی ہے, اور یہ بالکل صحیح سند ہے, اس اعتبار سے یہ بات بالکل درست ہے. اس کا سبب نزول کے طور پر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال بارہا کیا جاتا تھا, تب جا کر کے یہ آیت نازل ہوئی کہ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا. آخری بات جو اس نشست سے متعلق ہے وہ یہ کہ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا, ایان یہ جو ایان ہے یہ ایک ایسا اسم ہے جو یعنی استفہام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, سوال کرنے کے لیے, جیسے کہ سورۃ الذاریات میں ہے نہیں, یسألون ایان یوم الدین, یسألون ایان یوم الدین, سورۃ القیامہ میں ہے یسأل ایان یوم القیامہ, ایان یعنی حین یعنی متا زمانوها, اس معنی میں کہ متا قیاموها, وہ کب قائم ہوگی, اس کے قیام کا وقت کب ہے, اس کا زمانہ کب ہے, یہ اس طرح سے یسأل ایان یعنی یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا فیما انت من ذکراہا, یہ جو فیما ہے بس ایانہ اور فیما کی بات بتا دے رہا ہوں, بقیہ باتیں انشاءاللہ میں آنے والی تفسیر میں ابھی رکھوں گا باذن اللہ تعالی. فیما انت من ذکراہا, یہ جو فیما ہے, فی حرف جر ہے اور ما استفہامیہ ہے, فیما وہ جو ما کا جو الف ہے جو وہ محذوف ہے, وہ فیما ایسا ہونا چاہیے تھا نا, وہ الف محذوف ہے, حرف جر داخل ہونے کی وجہ سے وہ جو ہے محذوف ہو جاتا ہے, جس طرح سے قرآن مجید میں ہے فلینظر الانسان مما خلق, مما خلق نہیں ہے, کیوں؟ اس لیے کہ جو ہے من حرف جر ہے, ما استفہامیہ ہے, تو پھر وہ الف کیا ہے, وہ محذوف ہو چکا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ النبا کے بالکل شروع میں دیکھی عم یتساءلون, وہ کیا ہے اصل میں عن ما, ایسے ما استفہامیہ ہے, تو عن حرف جر داخل ہونے کی وجہ سے وہ جو ہے وہ محذوف ہو چکا ہے. فناظرۃ الیہم بما یرجع المرسلون, بیما یرجع المرسلون ہے نا سورۃ النمل میں, تو یہ بس میں نے کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. فیما مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ بھی ایک ایسا اسم ہے, یہ صرف سوال کرنے کے لیے نہیں لایا جاتا ہے, کسی کا سوال ذکر کر کے تعجب کے لیے, کسی کا سوال ذکر کر کے یعنی مثال کے طور پر کسی نے ایسا سوال کر دیا, کیا سوال کر رہے ہیں آپ, کیسا سوال کر رہے ہیں آپ, سوچ سمجھ کے سوال کر رہے ہیں آپ. ہم کہتے ہیں نا کسی کو کوئی میٹنگ ہوتی ہے یا کوئی بات ہو جاتی ہے, کہیں بھی کوئی معاملہ ہو جاتا ہے, کسی نے کچھ سوال کر دیا تو کہتے ہیں آپ سوچ سمجھ کے بات کر رہے ہیں, آپ ہوش میں ہیں, آپ کیا پوچھ رہے ہیں آپ. ہم کسی کو ڈانٹتے ہیں نا, یعنی آپ کا سوال بڑا تعجب خیز ہے, کیسے کر دیا آپ نے اس طرح کا سوال.
तो ये मकसूद होता है फी यानी गोया के ज़र्फ़ यानी गोया के उसके अंदर उनको उनको इहाता किया हुआ है उनको कि आपने कैसे सवाल कर दिया फी मा अंत मिन ज़िक्रहा। इस आयत करीमा का माना मफहूम तो अभी बताऊँगा आपको इंशाल्लाह दूसरी नशीस्त में बिज़्निल्लाह ताला। तो ये दो बातें थी जो इस नशीस्त में मुझे बतानी थी इंशाल्लाह। बकिया बातें जो इन आयत की तफसीर है वो अभी मैं आपके सामने इंशाअल्लाह नशिस्त में रखूँगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा वालिदैन और हमारे कुल मुआविनीन मुशाहिदीन हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखिरत बनाए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।